بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج کی اس ویڈیو میں بات کریں گے خواب میں سبزہ زار دیکھنا کیسا. حضرت سیدنا ابن سیرین رحمت اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی شخص خواب میں سبزہ زار دیکھتا ہے اور پودوں کی پہچان نہیں کر پا رہا تو یہ اس شخص کے دین اور اسلام پر دلیل ہے. اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ وہ موسم بہار میں سبزہ زار میں پھرتا ہے اور اس سبزہ زار میں پانی کی نہر جاری ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ایسا آدمی شہادت کی موت پائے گا. حضرت سیدنا جابر مغربی رحمت اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ وہ سبزہ زار میں گیا ہے اور اس میں شیر دیکھا ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس ملک کا بادشاہ ظالم اور جابر ہوگا. اور اگر سبزہ زار میں بکریاں دیکھتا ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس ملک کے بادشاہ کو بہت زیادہ مال ملے گا. اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ سبزہ زار سے گل و ریاحین جمع کر کے گھر کو لایا ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ایسا آدمی بادشاہ سے خیر و منفعت پائے گا. حضرت سیدنا اسماعیل اشعث رحمت اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی شخص خواب میں سبزہ زار دیکھتا ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ایسا آدمی شادی کرے گا. حضرت سیدنا امام جعفر صادق رحمت اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا کہ خواب میں سبزہ زار دیکھنے کی 7 تعبیریں ہیں: دین، اعتقاد، معیشت، بادشاہ، بزرگی ملنا، خیر و منفعت اور مراد کو پانا. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ عز و جل ہمیں اچھے خواب دیکھنے، برے خوابوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. تو دوستو ابھی کے لیے اتنا ہی. اگلی ویڈیو تک اجازت. اللہ حافظ.